अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व बिही अस्तईन व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद। गिरामी क़द्र मुशाहिदीन, आज की मजलिस में इंशाअल्लाह ताला हम दिल की बीमारी से मुताल्लिक़ गुफ्तगू करेंगे और सारे अक्लमंद इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि दिल को बीमारी लाहिक होती है और कभी कभी ये बीमारी सख्त तरीन भी हो जाती है, ख़ुसूसन जब इंसान को अपने दिल की सेहत व तंदुरुस्ती की फ़िक्र नहीं होती और उसके असबाब पर गौर नहीं करता, तो धीरे धीरे दिल ये बीमार होके मौत की आगोश में भी चला जाता है। जिस्मानी बीमारियों में सबसे हिलाकत खेज़ बीमारी दिल की बीमारी है। दिल की एक बीमारी तो वो है जो जिस्मानी बीमारी की जैसे है, जिस्मानी बीमारी के जैसे जो दवाओं से ठीक हो जाती है, और जिस्म की दिल की दूसरी बीमारी वो है जिसके लिए ईमानी इलाज की ज़रूरत होती है। जिस्मानी बीमारी दिल को अगर लाहिक हो जाए तो ये कोई बड़ी चीज़ नहीं है, लेकिन अगर दिल को ईमानी बीमारी लाहिक हो जाए तो वो इस कदर ख़तरनाक है कि दुनिया और आखिरत में हर जगह इंसान के अज़ाब का और बदबख्ती का सबब बन जाती है। और दिल की बीमारियां मुतअद्दिद हैं, बकसरत हैं। इंशाअल्लाह हम सिलसिलेवार आगे इस पर गुफ्तगू करेंगे, लेकिन इनका ख़ुलासा दो चीज़ों में है। इमाम इब्न क़य्यिम रहमहुल्लाह ने क्या खूब फरमाया है कि दिल को दो तरह की बीमारियां लाहिक होती हैं, और अगर ये दोनों बीमारियां जड़ पकड़ लें और मज़बूत हो जाएं तो वो दिल को मुर्दा कर देती हैं, तबाह कर देती हैं, हिलाक कर देती हैं। एक है शहवात व ख्वाहिशात की बीमारी और दूसरे है शुकूक और शुबहात की बीमारी। और मखलूक की बीमारियों की जड़ यही दो चीज़ें हैं, सिवाय उसके जिसे अल्लाह ताला अपनी आफ़ियत में रखे। और ऐसे ही एक जगह और इमाम इब्न क़य्यिम रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि दिल की बीमारियों की दो बुनियादें हैं, एक इल्म का फ़साद और एक क़स्द का फ़साद, यानी या तो इल्म ख़राब हो या तो नीयत ख़राब हो। तो ये इल्म के ख़राब होना ये एक बीमारी है जहालत, और नीयत ख़राब होना ये बीमारी है शहवत की। तो फरमाया, इमाम इब्न क़य्यिम फरमाते हैं कि इल्म और इरादा ख़राब होने की वजह से दो बीमारियां जगह बनाती हैं। इल्म ख़राब होने से गुमराही पैदा होती है और नीयत ख़राब होने से अल्लाह के गज़ब का शिकार होते हैं। गुमराही ये इल्म ख़राब होने का नतीजा है, इल्म नहीं जहालत की वजह से गुमराही में पड़ते हैं, और अल्लाह के गुस्से का शिकार होते हैं क्योंकि नीयत ख़राब होती। इल्म ठीक होता है लेकिन इल्म के मुताबिक अमल करना नहीं चाहते। तो सारी दिल की बीमारियों की जड़ यही दो चीज़ें हैं, या तो इल्म ख़राब हो या नीयत और इरादा ख़राब हो। और दिल की बीमारियां यूं ही अचानक नहीं आ जाती, बल्कि इंसान अपनी ज़िंदगी का एक तरीक़ा बना लेता है और उसी डगर पर चलता रहता है, और अगर वो अल्लाह की क़ुर्बत और आखिरत से मुताल्लिक़ गौर व फ़िक्र नहीं करता, अपने खालिक को राज़ी करने की फ़िक्र नहीं करता, और अल्लाह ताला को कैसे खुश कर सकेगा,
اگر اس کی فکر اسے نہیں ہوتی تو یہ بیماریاں اسے لگ جاتی ہیں، ساری توجہ اس کی دنیا پہ ہوتی ہے، آخرت سے اور اللہ سے غافل ہوتا ہے، تو دل دھیرے دھیرے سیاہ پڑتا چلا جاتا ہے اور یہاں تک کہ ہلاکت اور تباہی پر جا پہنچتا ہے۔ انسان اگر ان بیماریوں سے بچنا چاہے تو پھر اسے اللہ کا ذکر، اللہ کی اطاعت، اللہ کی فرما برداری کو اپنانا چاہیے۔ اگر ایسا نہیں کرتا تو دل نابینا ہو جائے گا اور جو کچھ ہدایتیں اسے نصیب تھیں وہ سب جل کر خاک ہو جائیں گی۔ ہاں، اللہ تعالیٰ اگر لطف و کرم فرمائے تو دل کی بیماریاں ایک طرح کی فساد ہیں، ایک طرح کی خرابی ہیں جو انسان کے علم کو بگاڑ دیتی ہیں اور اسے شبہات میں، شکوک میں ڈال دیتی ہیں، یہاں تک کہ یا تو اسے حق معلوم نہیں ہوتا یا جو چیز حق نہیں ہوتی اسے ہی حق سمجھنے لگتا ہے۔ جب وہ دل کی بیماری کا شکار ہو جاتا ہے تو یا تو حق جان نہیں پاتا اور یا تو حق کے خلاف جو چیز ہوتی ہے، یعنی جو چیز باطل ہوتی ہے، ناحق ہوتی ہے، اسے ہی حق سمجھنے لگتا ہے، اور یا پھر دل میں بیماری اس قدر پیوست ہو جاتی ہے کہ نفع والا حق اس سے محبت کرنے کے بجائے نفرت کرنے لگتا ہے، اور باطل جو انسان کے لیے ضرر رساں ہے، نقصان دہ ہے، اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہے۔ دل کی بیماری کا علاج یہ ہے کہ انسان بار بار قرآن کریم کی تلاوت کرے، قرآن پاک کی آیتوں میں غور و فکر کرے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قُلْ هُوَ لِلَّذِينَ آمَنُوا هُدًى وَشِفَاءً، کہہ دیجئے کہ قرآن کریم ایمان والوں کے لیے ہدایت ہے اور اس میں شفا ہے، بیماریوں کا علاج ہے۔ تو پہلا قدم دل کی بیماری کے دور کرنے کا یہ ہے کہ انسان قرآن کریم کی آیتوں میں غور و فکر کرے، زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کرے، انہیں سنے، اللہ تعالیٰ سے خالص توبہ کرے اور اللہ کی غضب کو دعوت دینے والے اعمال، گناہوں اور نافرمانیوں کو چھوڑ دے۔ توبہ ہی کرنے میں اس کے دل کی اصلاح ہے اور دل کی بیماری کا علاج ہے، اور اللہ تعالیٰ کو خوب خوب یاد کرتا رہے، صبح و شام کے اذکار کو اپنائے اور نیک اعمال زیادہ سے زیادہ انجام دے جو بندے کو اللہ سے قریب کرتے ہیں اور اللہ کی رضا کا باعث بنتے ہیں۔ صدقہ و خیرات کرے، نفلی صلاۃ، نفلی صوم، اور اس کے علاوہ برے لوگوں کے ساتھ رہنے سے اپنے آپ کو بچائے، جو لوگ اللہ سے دور کر دیتے ہیں، اللہ کی یاد سے دور کر دیتے ہیں، گناہوں میں پھنسا دیتے ہیں، بلکہ نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرے، نیک لوگوں کے ساتھ رہے جو اسے اللہ کی یاد دلاتے ہیں، جو دلوں میں اللہ کی محبت پیدا کرتے ہیں، جو اکٹھا ہوتے ہیں تو اس سے اللہ کی محبت دل میں پیدا ہوتی ہے، الگ الگ بھی رہتے ہیں تو بھی اللہ کی محبت ساتھ رہتے ہیں۔ اسی طرح سے اپنے نفس کا حساب کرتا رہے، اگر اس سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے، کوئی نافرمانی سرزد ہو جائے جس کی وجہ سے دل کمزور پڑنے لگے، تو وہ ان سے توبہ کر کے، ان سے نجات حاصل کر کے، ان سے دوری اختیار کر کے اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ جائے اور اپنے دل کو پھر مضبوط کرے اللہ کی اطاعت کر کے، اللہ کے لیے خالص اعمال انجام دے کر کے۔ تو بہرحال دل کی جو مخفی بیماریاں ہیں، جو ظاہر بیماریاں ہیں، ان سے بچ کر رہنا اور ان سے اپنے آپ کو بچانا انتہائی ضروری ہے، نہیں تو انسان کی دنیا اور آخرت تباہ ہو سکتی ہے۔ انشاءاللہ ہم اگلی مجالس میں ان بیماریوں کو ایک ایک کر کے ذکر کریں گے، شرک کو، نفاق کو، ریا کو، حسد کو،
عجب کو، اور اس طرح سے جو بہت ساری دل کی بیماریاں ہیں، انشاءاللہ ہم اگلی مجلسوں میں ان پر گفتگو کریں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی نبینا وسلم۔